الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم دوستو اور بزرگو آپ جانتے ہی ہیں میں آپ حضرات کے سامنے اس سلسلے میں بات کر رہا تھا کہ دوا علاج کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو کیا تعلیم دی ہے. اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ مسلمان کو دوا علاج کرانا چاہیے یا نہیں، اسلام کیا کہتا ہے، تو اس سے پہلے والی مجلس میں میں نے آپ کو بتایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں ہم کو دونوں طرح کی چیزیں ملتی ہیں. ایک روایت میں نے آپ کو سنائی، حضرت اسعد ابن شریک رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک آدمی آئے اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، ہم لوگ دوا علاج کرائیں یا نہ کرائیں؟ تو آپ نے فرمایا، اللہ کے بندو، دوا علاج کراؤ، اس لیے کہ کوئی بیماری ایسی اللہ تعالیٰ نے دنیا میں نہیں اتاری ہے جس کا علاج اس نے نہ اتارا ہو. ہر بیماری کا علاج اللہ تعالیٰ نے ضرور اتارا ہے، صرف ایک بیماری ایسی ہے جس کا کوئی علاج نہیں، اور وہ ہے نہایت سخت بڑھاپن. انسان بہت بڑھاپا ہو جائے تو چاہے جتنی دوائی کر لے اس کا کوئی علاج نہیں ہے. اور اخباروں کے اندر اس وقت جو دعوے آ رہے ہیں کہ بوڑھے بھی جوان ہو جاتے ہیں، یہ سب پتنگڑ کی چیزیں ہیں، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. ایک طرف تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ دوا کیجئے، اور دوسری طرف بعض موقعوں پر آپ نے دوائی کرنے والوں اور علاج کرنے والوں کو الگ الگ طرح سے گویا منع کیا ہے. جیسے حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، میں اس سے پہلے بھی سنا چکا، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنے بدن پر داغ لگوایا یا جس نے تعویذ پلیتا کیا وہ توکل سے بری ہو گیا، یعنی اس کو اللہ پر بھروسہ نہیں رہا. میں اس سے پہلے آپ کو بتا کر آیا کہ داغ لگوانے کا مطلب، اس زمانے میں یہ ایک علاج تھا، لوہا یا کوئی دھات گرم کی جاتی تھی اور مخصوص جگہ کے اوپر اس کو گرم کر کے داغا جاتا تھا، جس سے بہتا ہوا خون بند ہو جاتا تھا یا بعض خاص بیماریوں کے اندر اس سے علاج کیا جاتا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ایسا علاج کیا، گویا آج کی سرجری، جس نے ایسی سرجری کروائی یا جس نے تعویذ پلیتے کیے، وہ آدمی توکل سے بری ہو گیا. اس حدیث شریف کی روشنی میں تو معلوم ہوتا ہے کہ اسلام کو دوا علاج کرانا ناگوار ہے، ناپسندیدہ ہے. اسی طرح کی ایک اور روایت بھی ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی مجلس میں ارشاد فرمایا کہ مجھے پچھلی ساری امتیں دکھائی گئی، اور مینا کے اندر آپ کو معلوم ہے حج کے دنوں میں سب لوگ جمع ہوتے ہیں، تو مینا کے جو ایام تھے ان ایام کے اندر مجھے پچھلی ساری امتیں دکھائی گئی. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی، اللہ تعالیٰ آپ کو پچھلی امتوں کے احوال اور آخرت کے احوال بالکل آنکھوں سے اوپن اور مشاہد دکھا دیتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مینا کے دن ہیں ان میں مجھ کو پچھلی تمام امتیں دکھلائی گئی، اور میری امت بھی مجھ کو دکھلائی گئی. تو میں اپنی امت کو دیکھتا رہ گیا، کیا دیکھتا ہوں کہ پہاڑ کے اوپر بھی میری امتیں ساری کھچا کھچ بھری ہوئی ہے، اور پہاڑ کے علاوہ جو ساری نیچے کی جگہ ہے ان سب جگہوں کے اوپر بھی میری امت ہے، اور مجھ کو میری امت کی کثرت، بہت زیادہ بڑی تعداد میں میری امت ہے، اور ان کی جو حیثیت اور حالت تھی اس کو دیکھ کر بہت بھلا لگا، اچھا لگا مجھ کو. اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھ کو کہا گیا کہ محمد، تم راضی ہو اس بات کے اوپر کہ تمہاری اتنی بڑی امت کر دی جائے اور اتنی اچھی حیثیت و حالت والی امت کر دی جائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کو کہا کہ میں اس پر راضی ہوں کہ میرے لیے اتنی بہترین اور کثرت سے امت دی جائے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے کہا گیا کہ یہ اور ان کے ساتھ 70,000 لوگ تمہاری امت کے بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلے جائیں گے. یہ اتنی بڑی تعداد، ان کے ساتھ ساتھ 70,000 لوگ تمہاری امت کے بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلے جائیں گے. تو صحابہ جو بیٹھے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات ارشاد فرمائی تو صحابہ ہمیشہ اس کے حریص رہتے تھے کہ ایسے کون سے اعمال ہیں جن کی بنیاد پر انسان بغیر حساب کتاب کی جنت میں چلا جائے. تو صحابہ میں سے ایک نے پوچھا، ہے رسول اللہ،
ان کی کیا صفتیں ہوں گی، کون سے اچھے اخلاق ہوں گے جن کی بنیاد پر یہ بغیر حساب کتاب کے جنت چلے جائیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی باتیں ارشاد فرمائی، جو لوگ داغ نہیں لگواتے یعنی سرجری نہیں کرواتے، دوسرے نمبر کے اوپر جو لوگ تعویذ پلیتا نہیں کرتے، اور تیسرے نمبر کے اوپر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات ارشاد فرمائی وہ یہ کہ لوگ بد فالی نہیں لیتے، اشوبھ شوبھ یہ نہیں کرتے، اور اپنے رب کے اوپر جو توکل کرتے ہوں، جن میں یہ چار صفتیں ہوں تو یہ لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلے جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا تو مجلس کے اندر ایک صحابی تھے، حضرت عکاشہ ابن محسن الاسدی، بڑے فضلاء صحابہ میں سے ہیں. تو روایت میں آتا ہے کہ آپ نے جب یہ بات ارشاد فرمائی کہ 70,000 لوگ ان کے ساتھ ساتھ ان صفتوں کی بنیاد پر بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے، تو حضرت عکاشہ کھڑے ہو گئے مجلس میں اور انہوں نے فرمایا، رسول اللہ میرے لیے دعا فرما دیجئے کہ میں ان لوگوں میں سے ہو جاؤں جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں چلے جائیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً دعا فرما دی ان کے لیے، اللہ تو عکاشہ کو ان لوگوں میں سے بنا دے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. اب ہم لوگ بھی ہوتے تو ہماری بھی تمنا ہوتی کہ ہم کھڑے ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے دعا کروا لیں، اس لیے کہ نبی کی زبان سے دعا نکلی نہیں کہ فوراً قبول ہو جاتی ہے. جب حضرت عکاشہ کے لیے یہ دعا انہوں نے سنی، فوراً ایک دوسرے صحابی کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا رسول اللہ میرے لیے بھی دعا فرما دیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو ان لوگوں میں سے بنا دے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے پہلے عکاشہ پہل کر گئے، یعنی گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ موقع دیا گیا تھا کہ جو سب سے پہلا اٹھ کر کہے گا اس کے حق میں تم دعا کرنا، باقیوں کے حق میں ان کے اعمال کی وجہ سے وہ بلا حساب کتاب جنت میں جائیں گے. تو اس دوسرے آدمی کو آپ نے فرمایا کہ عکاشہ پہلا نمبر لے گئے، اب کسی کے لیے اس وقت میں دعا نہیں کروں گا، ورنہ یہ سلسلہ چلتا تو مجلس میں سے کون باقی رہتا، اور پھر تو لوگ اعمال کی طرف متوجہ نہ ہو کر اسی پر بھروسہ کر کے بیٹھ جاتے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک کے لیے دعا فرمائی. بہرحال میں تو آپ کو اس روایت میں یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا کہ جو لوگ چار کام کرتے ہیں وہ لوگ بلا حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. ان میں سے سب سے پہلا کام جو داغ نہیں لگواتے یعنی علاج نہیں کرواتے، دوسرا تعویذ پلیتا نہیں کرتے، اور تیسرا شوبھ اشوبھ نہیں کرتے. جیسے ہمارے یہاں بہت سے لوگ یہ گھڑی شوبھ ہے یہ گھڑی اشوبھ ہے ایسا کرتے ہیں، ایسا نہیں کیا کرتے، بد شگونی بد فالی نہیں لیا کرتے، اور چوتھا جو لوگ اپنے رب پر توکل کرتے ہیں. یہ چار صفتیں جن میں ہوگی وہ بلا حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ اسلام چاہتا ہے کہ دوا علاج کی طرف زیادہ التفات نہ کیا جائے. بہرحال دونوں روایتیں الگ الگ ہیں، علماء نے ان دونوں روایتوں کے اندر جمع کر کے یہ فرمایا ہے کہ اسلام علاج کرنے کو منع نہیں کرتا، اور علاج کرنے کی وجہ سے انسان اللہ تعالیٰ کے یہاں سے مرتبے میں نیچے گر جائے ایسا بھی نہیں ہے، لیکن چونکہ علاج کے ساتھ ساتھ بعض خرابیاں بھی آ جاتی ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن حدیثوں کے اندر یہ فرمایا کہ علاج کرنے والا آدمی توکل سے گر گیا، وہ آدمی جو ان برائیوں کے ساتھ علاج کرائے، تو ظاہر ہے کہ اس کو تو اسلام کے اندر نچلا ہی درجہ ملنا ہے، اور ایسا شخص پہلے پہل بلا حساب کتاب کے جنت میں جانے والوں میں سے قاعدے کی روح سے نہیں ہونا چاہیے. تو آپ نے دونوں روایتوں میں یہی فرمایا کہ دوا علاج کرو، اللہ منع نہیں کرتا نہ اسلام منع کرتا ہے، اور دوا علاج کرنے والا آدمی اللہ پر بھروسہ کرنے والا بھی ہے، مگر ان دوا علاج کے اندر اگر غلط راستہ اپنائے اور شریعت کا کوئی ناپسندیدہ کام کرے، کہو گناہ کے ساتھ علاج کرائے، تو پھر یہ آدمی ان فضیلتوں کو نہیں پا سکتا، اور اللہ تعالیٰ پر توکل رکھنے کا بھروسہ رکھنے کا جو حق ہے اس کو اس شخص نے نہیں نبھایا. اب ایسی کون سی خرابیاں ہیں جو دوا علاج کے اندر ساتھ میں شامل ہو جاتی ہیں؟ محدثین نے اس کی بھی تشریح کی ہے. آج سے صدیوں پہلے ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جو لوگ علاج کر کے توکل سے بری ہو جاتے ہیں اور بھروسے کا دامن جھاڑ دیتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو دوا علاج ہی کو سب کچھ سمجھے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے اس زمانے کے اندر جو داغ لگوایا جاتا تھا اس کا لوگوں میں اتنا شور و ہنگامہ تھا، لوگ اس دوا اور علاج کو اتنا سچوٹ کہتے تھے کہ یہ کروا لیا تو ساری بیماریوں سے انسان محفوظ ہو گئے. یہ ایسا لوگوں کے ذہنوں میں بٹھا دیا گیا تھا. سرجری کا ایک جیسے آج کل غلغلہ ہے،
کہ بعض انجیکشنوں اور بعض دوائیوں کے متعلق کہا جاتا ہے کہ اس کو کھانے والا آدمی بیمار ہو ہی نہیں سکتا, یہ انجیکشن لگانے والا آدمی ہر بیماری سے شفا یاب ہی ہو جاتا ہے. اس قسم کے شور اس زمانے میں تھے. حالانکہ دوا اور انجیکشن کی اپنی ذاتی تاثیر کیا ہے, داغ لگوانے کی ذاتی کوئی تاثیر نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے بارے میں فرمایا جو سب کچھ اسی سرجری کو اور سب کچھ اسی دوا اور علاج کو شمار کرتے ہیں, ان کے بارے میں فرمایا کہ یہ لوگ توکل سے بری ہو گئے. آج کل آپ کو اگر ٹھیٹھ زبان میں سمجھاؤں تو بہت سے لوگوں کی زبان پر بھی اب یہ آنے لگا ہے, جیسے جیم کے اندر ورزش کرنے کے متعلق بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جیم میں ورزش نہیں کرو گے تو تمہارا پیٹ بڑا ہو جاوے گا, بدن موٹا ہو جاوے گا, کولیسٹرول بڑھ جاوے گا اور تم مر جاؤ گے. جو آدمی ایسی ذہنیت رکھتا ہو اور پھر اس قسم کا علاج کرتا ہو, اس کے ہاتھ میں توکل کا دامن نہیں ہے, وہ بھروسہ کرنے والوں میں سے نہیں ہے. ارے اللہ پر بھروسہ کرو, آپ کو کرنا ہے تو کرو, لیکن جیم کھانا ہی شفا دے گا اور کثرت کرنے اور ورزش کرنے ہی کی وجہ سے انسان کو شفا ہوگی؟ اس حدیث شریف کے اندر جو ہے اس کی صفائی کی گئی ہے کہ ایسا سوچنے والے لوگ توکل کو اوپر رکھ کے ابھرائی پر رکھ کر آتے ہیں, بالا اطاق رکھ کر آنے والے لوگ ہیں. ان حضرات کو اللہ کا توکل حاصل نہیں ہے. اور ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ایسے بھی لوگ مراد ہو سکتے ہیں جو لوگ بیماری سے پہلے ہی خامخواہ کی احتیاط کے طور پر انجیکشن لگواتے ہوں یا دوائی پی لیتے ہوں. یہ ملا علی قاری نے آج سے کئی سو سال پہلے ارشاد فرمایا ہے اس حدیث شریف کی تشریح کے اندر. بیماری ابھی آئی نہیں اور اس سے پہلے اتنی احتیاط برتنے لگے, فلاں دوا فلاں انجیکشن. ان لوگوں کے حق میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھائی اتنی اتاول کیا ہے, اتنی جلدی کیا ہے, ایسا بیماری کے آنے سے پہلے اتنی زیادہ احتیاط کہ تم عبادت میں بھی جی نہیں لگتا اور یہی ساری بیماریوں کے علاج اور دوا دارو کے اندر پڑے ہوئے ہو. ملا علی قاری نے اس موقع پر فرمایا ہے کہ بیماری آ جاوے اس موقع کے اوپر علاج کرنا تو شریعت میں اجازت ہے, بیماری سے پہلے اس قدر بے وجہ کی احتیاط کرنا مکروہ ہے. اور آپ کو میں بتا دوں, ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ جو ہے وہ اپنے زمانے کے مجدد تھے. مجدد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہر سو سال کے اندر اللہ ایک ایسا بندہ بھیجتا ہے کہ جو پچھلے سو سالوں کے اندر دین میں جو کچھ گڑبڑی اور خرابی لوگوں نے پیدا کر دی ہو, یہ مجدد آ کر اس کو صاف کر دیتا ہے. اتنے بڑے درجے کے آدمی ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ تھے, ان کی یہ بات سند ہے. بہرحال ہمارے یہاں اس وقت چونکہ ویکسین وغیرہ کا بڑا غلغلہ ہے اور بہت سے مسلمانوں کے ذہنوں میں یہ ہے کہ یہ آ گئی تو ہمیشہ کے لیے ہم ان بیماریوں سے شفا یاب ہو گئے, کیا حیثیت ہے اس کی؟ اس حدیث شریف کے آئینے میں ملا علی قاری جو تشریح فرماتے ہیں, اس سے تو معلوم ہوتا ہے کہ جو آدمی اس نیت سے ویکسین لیتا ہے کہ یہی شفا یابی دینے والا ہے یا اس کے بعد مجھے بیماری ہو ہی نہیں سکتی, یہ آدمی توکل سے بری ہو گیا, اس کو اللہ پر بھروسہ نہیں رہا. آپ خوب غور سے سنیے, اس لیے کہ ہمارے ذہنوں میں اسباب کی وجہ سے ایسا بھر گیا ہے کہ اگر آپ کسی کو کہو کہ ویکسین کے اندر ہی علاج منحصر ہے, ایسا نہیں, تو وہ آپ کے سامنے مسلمان ہونے کے باوجود حجت کرنے لگے گا. حالانکہ اسلام کہتا ہے کہ وہ ایک دوا سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتا, اللہ اس میں شفا رکھے تو شفا ہے, اگر شفا نہ رکھے تو اس کے باوجود بھی لاکھ کورونا ہو سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرماوے. تو ان قسم کے لوگوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس طرح سے اگر تم دوا کو مقام دو گے تو تم نے توکل سے اپنا دامن جھاڑ دیا. یاد رکھنا چاہیے, دوا علاج کے راستے سے بھی بہت ساری خرابیاں اور کفر و شرک تک آتے ہیں, میں اس سے پہلے آپ کو بتا کر آیا. اس لیے بہت ضرورت اس بات کی ہے کہ دوا علاج کے ساتھ یہ ساری خرابیوں سے پاک دوا علاج ہے, اس کا بھی مسلمان کو خصوصی احتیاط کرنا چاہیے. بہت سے مسلمان بے تحاشا بس شفا یابی کا نام ملنا چاہیے کہ یہاں جو ہے دوائی دی جاتی ہے, پھر چاہے اپنا ایمان بیچنا پڑے یا اس سلسلے میں نمازیں آگے پیچھے کرنی پڑے یا شریعت کا حکم آگے پیچھے کرنا پڑے, آنکھ بند کر کے مسلمان ادھر دوڑ پڑتا ہے. اس قسم کے لوگوں کو دوا علاج کرنا جو ہے وہ توکل سے بری کر دیتا ہے, بھروسہ اللہ تعالیٰ پر ان لوگوں کا پھر نہیں رہتا. میں آپ کو کیا بتاؤں, علاج کے راستے سے آج مسلمانوں کو بہت ہٹایا جا رہا ہے. میرے ایک استاد کی زبانی میں نے سنا کہ بعض یہ پرسوتی گروہ جو رہتی ہے, زچہ خانے رہتے ہیں جس میں پیدا ہوتے ہیں بچے, آج اس کی باقاعدہ جو ہے اسکیم چلائی جا رہی ہے کہ ہمارا بچہ جس کے کان میں پیدا ہوتے ہی ہم لوگ اذان دیتے ہیں, اس کی باقاعدہ اسکیم ہے کہ ان بچوں کے کانوں میں اذان سے پہلے اوم یا اس قسم کا کوئی کلمہ بلوا دیا جائے. میں آپ کو سچ کہتا ہوں, ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے کان میں ہم نے اذان دے دی
تو بس ایک اذان کی حیثیت, اس سے زیادہ کچھ نہیں. نہیں, جس کے کان میں سب سے پہلے اذان یعنی اللہ کا کلمہ پڑا, اس کا خاتمہ بھی ایمان پر ہوگا. علماء فرماتے ہیں کہ اذان دینے میں یہ فلسفہ ہے کہ جو بچے کے کان کا سب سے پہلی آواز جس بچے کے کان میں اللہ رسول کی سنی, وہ موت کے وقت بھی کلمہ یاد رکھے گا. تو یہ بھی جو ہے چلا جا رہا ہے کہ اس بچے کو مسلمان اہتمام نہیں کرتے اور غیر مسلم نرس اٹھا کے لے جاتی ہے. ممکن ہے وہ اس قسم کا کلمہ کہے اور یہ بچہ اللہ کی سب سے پہلی آواز سننے سے محروم کر دیا جائے. بہرحال میں تو آپ کو کہتا ہوں کہ اس قسم کی چیزوں سے مسلمان پرہیز کر کے دوا علاج کرے تو اجازت ہے. بہت سے اسپتالوں کے اندر یہ بھی دیکھا گیا کہ وہاں بتوں کی تصویریں لگی ہوئی رہتی ہیں, کل کو اس کا آپریشن ہونا ہے اور سامنے بت کی تصویر کو مسلسل دیکھتے رہتا ہے. ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے. میں تو آپ کو کہوں گا آپ اپنا رخ اس سے پھیر لیجئے, الٹی سمت کر لیجئے. اللہ نہ کرے, آنکھ سے جانے والی ہر چیز دل پر اثر کرتی ہے. کہیں یہ بت دل میں بیٹھ گیا اور اسی بیماری میں اللہ نہ کرے اس کی موت آ گئی تو بہت بری موت بھی آ سکتی ہے. بلکہ علماء تو فرماتے ہیں کہ جس دن آپ کا آپریشن ہو یا کوئی سخت جو ہے سرجری ہو, اس سے پہلے آپ اخبار بھی نہ دیکھیے, بری چیزیں بھی نہ دیکھیے. اللہ نہ کرے کہیں وہ کلمہ آپ کی زبان پر رہ گیا, وہ تصویر آپ کے جی میں گھر کر گئی اور اس وقت موت کے موقع سے یہی بت جو ہے سامنے آ گیا, تو ہمارے ایمان کے لالے پڑ سکتے ہیں. بہت ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لوگ ان چیزوں کے متعلق اپنے آپ کو سنبھالیں, اور اس کو جو بہت ہلکا سمجھ لیا گیا ہے, ان چیزوں سے خود کو بھی محفوظ رکھنے کی کوشش کریں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس دائرے میں رہ کر ہمیں علاج دوا کی اجازت دی ہے, اسی دائرے میں علاج کریں. صرف ایک آخری بات بتا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ بچپنے میں انسان کی زبان پر اگر کوئی کلمہ بار بار آتا رہا ہو تو موت کے وقت وہ کلمہ آ سکتا ہے. ہمارے یہاں کے ایک شخص نے مجھ کو سنایا کہ اس کے ایک وڈیل تھے, بہت مبہدار وڈیل تھے اور دیندار بھی. اس نے مجھے کہا کہ ان کو جب اسپتال میں لے جایا گیا, ریٹائرڈ ہو گئے تھے, ان کو اسپتال میں سرجری کے لیے لے جایا گیا. سرجری کے موقع پر انسان کو بے ہوش کیا جاتا ہے, پھر جب سرجری ہو جاتی ہے تو آہستہ آہستہ وہ ہوش میں آتا ہے. تو وہ شخص مجھے کہہ رہے تھے کہ ہمارے اس وڈیل کو میں نے دیکھا جب ہوش میں آئے تو ان کی زبان پر تھا اے جیسس سیو می, یعنی حضرت عیسیٰ کو یہ لوگ جو ہے جیسس کہتے ہیں, اے عیسیٰ مجھ کو بچا. تو یہ جب ہوش میں آئے ہم سب لوگ بڑے تعجب میں تھے کہ یہ اتنے دیندار ہمارے گھر کے کہے جانے والے یہ کیا جملہ بول رہے ہیں. تو ان سے پوچھنے پر معلوم ہوا, انہوں نے کہا کہ میری بچپنے کی تعلیم جو ہے وہ عیسائی مشنری کے اندر ہوئی ہے, اور اس وقت سے میں ہر دن جیسس کا نام, جیسس سے اومی کا نام جو ہے یہ سنتے رہتا تھا. مجھے بچا اس عنوان سے. بس آج بے تحاشا بے دریغ نہ چاہنے کے باوجود بھی میری زبان پر یہ کلمہ آ گیا. اس لیے دوا علاج کے ساتھ ساتھ یہ خرابیاں نہ چلی آئے, اس کا خصوصی اہتمام کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو شریعت کے دائرے میں رہ کر دوا علاج کی توفیق مرحمت فرماوے. واخر دعوانا